अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा कश्मीर न्यूज़ और मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा। दोस्तों, आज की वीडियो जो मेरा असल टॉपिक इमिग्रेशन, यूके इमिग्रेशन या वर्ल्ड इमिग्रेशन है, उससे ज़रा हट के है, चूँकि आज मेरे अपने मुल्क पाकिस्तान पे हमारे ही एक हमसाया इस्लामी मुल्क ईरान ने हमला कर दिया है। उसने मिसाइल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तानी सरहदात की खिलाफ वर्जी की है और पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की हदूद के अंदर मिसाइल से हमला कर दिया है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि क्या ये हमला ईरान ने किया है या कहीं बाहर से प्लान हुआ है। मैंने 2 दिन तमाम इंटरनेशनल न्यूज़, बहुत सारे चैनल्स, बहुत सारे तज्जिया नगारों और तबसरा नगारों की राय सुनी। पाकिस्तान के अंदर तो पूरी कौम इस मामले पे यकसू हो गई है। पाकिस्तान का हर बच्चा, हर बूढ़ा, हर जवान, हर फौजी, हर सिविल इस मामले पर यक ज़बां हो गया है। लेकिन बहुत सारे लोगों ने शायद इस हमले के पीछे जो असल माइंड था उसकी तरफ गौर नहीं किया, या ये मेरी नाकस अक्ल है कि मैं इस पे सोच रहा हूँ। मेरी राय के मुताबिक ईरान के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी। ये हमला प्लान किया गया नई दिल्ली में बैठकर। इसके प्लानर कौन कौन थे? शायद आप महसूस कर रहे हैं कि इसराइल, जो अपने आप को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत इकोनॉमिकली और एटॉमिकली समझता है, वो हमास के हाथों मजबूर हो गया था। मशरिक़ वुस्ता में अमेरिका के साथ जो कुछ हो रहा था, जिस तरह यमन की तरफ से अमेरिका के कल और परसों शिप तबाह किए गए थे, जिस तरह यूरोप ने अमेरिका का साथ देने से इनकार कर दिया था और ये कहा था कि आप तो कह रहे हैं कि हम यमन में ऑपरेशन करेंगे और आपका ये हशर और ये पतली हालत हो गई है। यमन के जो बागी हैं, जिनको आप बागी कहते हैं, उन्होंने तो आपके शिप ही तबाह कर दिए हैं। इजराइल के पास लड़ाई के लिए सिर्फ 1 साल का असला रह गया था। इजराइल से तमाम इन्वेस्टर भाग गए थे। उसकी इकोनॉमिक्स का बेड़ा गर्क हो गया था। उसका जो मामलात ज़िंदगी चलाना मुश्किल हो गया था। तो इन हालात में क्योंकि ईरान ये समझा जा रहा था कि वो हमास की हमायत कर रहा है, और किसी से भी ये ढकी छुपी बात नहीं है कि ईरान और इंडिया का आपस में बहुत पुराना इताद है। ईरान वो हमारा ब्रदर इस्लामी मुल्क है जिसने कभी भी पाकिस्तान की किसी भी मामले में इंटरनेशनल फॉर्म पे हमायत नहीं की, चाहे वो मसला कश्मीर हो, चाहे वो कारगिल का मसला हो, चाहे वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान का जो हालिया कन्फ्लिक्ट है इसका मसला हो। ईरान वाहिद इस्लामी मुल्क है जिसने कभी भी पाकिस्तान की हमायत नहीं की, और ईरान को भारत और उसकी लॉबी ने ये बावर कराया है कि ये इसराइल पे जो हमला है ये सारी चाइना और रशिया की साजिश है, चूँकि चाइना और रशिया मशरिक़ वुस्ता से ईरान अमेरिकन जो मुदाखलत है, जो उनका अमल दरामद है वहाँ पे, वो ख़त्म करना चाहते हैं और अपनी अजारादारी कायम करना चाहते हैं। भारत ने ये प्लान किया कि अगर ईरान की तरफ से थोड़ी बहुत भी दर अंदाजी पाकिस्तान के अंदर की जाती है तो लाजमन पाकिस्तान उसका जवाब देगा, जो पाकिस्तान ने दिया। यानी सबसे पहले ईरान का सफ़ीर जो छुट्टियों पे गया हुआ था, इस हमले के फ़ौरन बाद पाकिस्तान दफ्तर ख़ारजा ने उसको हुक्म दिया कि आपकी हमें ज़रूरत नहीं है, आप अपने घर बैठें। फिर दूसरे दिन पाकिस्तान ने वो बागी जो बलूचिस्तान से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते हैं या दरअंदाजी करते हैं, ईरान के इलाकों में छुपे हुए थे, उनके ठिकानों पे सेफ हमला पाकिस्तान आर्मी ने किया और कामयाब ऑपरेशन किया। तो अब
انڈیا کی خواہش یہ تھی کہ اگر ایران پاکستان پہ حملہ کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی جو افغانستان ہے وہ ایران کے زیر سایہ ہے. افغانستان ہمیشہ ایران کی پالیسیوں پہ عمل کرتا ہے، اور جب پاکستان اور ایران کے آپس میں جھڑپیں شروع ہو گئی تو ایٹومیٹیکلی افغانستان پاکستان کے خلاف ایران کے ساتھ چلا جائے گا، اور پاکستان کو اپنی افواج ایران کے بارڈر اور افغانستان کی بارڈر میں انگیج کرنی پڑیں گی. اور اس صورت میں انڈیا کو یہ موقع مل جائے گا کہ وہ پاکستان کے خلاف حملہ کر دے، کیونکہ وہ سالوں سے یہ پلان کر رہا ہے کہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے علاقے پہ وہ قبضہ کرے، کسی طرح بھی جائز اور ناجائز طریقے سے حملہ کرے. وہ ایک بہانہ ڈھونڈ رہا ہے. ماضی میں بھی اس کے لیے اس نے بہت سارے بہانے ڈھونڈے، لیکن اس کی نیت میں فطور تھا، اس لیے وہ کامیاب نہیں ہو سکا. تو یہ ایسا موقع تھا کہ جب پوری دنیا اسرائیل کی طرف انگیج ہے. حماس اور دوسری آزادی پسند تنظیموں نے اسرائیل کو مجبور کر دیا ہے، بے بس کر دیا ہے. اس کے جنگ کے منسٹر نے وزیر اعظم سے کھل کر کہہ دیا ہے کہ ہم یہ جنگ افورڈ نہیں کر سکتے. امریکہ جو مشرق وسطیٰ میں ذلیل اور رسوا ہو رہا ہے، تو اس صورت میں پوری دنیا ادھر دیکھ رہی ہے. تو انڈیا اس موقع سے فائدہ اٹھا کر پاکستان پر حملہ کرنا چاہتا، چونکہ پاکستان کے اس وقت حالات بھی سیاسی طور دفاعی طور پر نہیں، سیاسی طور پر کچھ اچھے نہیں تھے. الیکشنز بھی آ رہے تھے، تو وہ فور پاکستان پر حملہ کرنے کی پلاننگ کر رہا تھا. اور یہ سارا منصوبہ نئی دلی میں بنا ہے. کس کے گٹھ جوڑ سے بنا ہے؟ اسرائیل، امریکہ اور بھارت کے گٹھ جوڑ سے. بھارت نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا کہاں؟ ایران پہ. اس کو اس چیز پہ ورگلایا کہ پاکستان کے اندر سے آپ کی حدود کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اور آپ کے علاقے میں دہشت گرد جا رہے ہیں، یا مختلف جگہوں سے جو ایران کے خلاف دہشت گردی ہوتی ہے وہ لوگ پاکستان کے علاقے میں چھپے ہوئے ہیں. انہوں نے ڈپلومیٹیکلی اس طرح ایران کو کنونس کیا کہ ایران نے اپنا دماغ استعمال کیے بغیر پاکستان پہ حملہ کر دیا. حالانکہ ماضی میں کلبھوشن یادو جیسا بڑا دہشت گرد جو انڈیا آرمی کا حاضر سروس کمیشن افسر تھا، وہ بیس بدل کر ایران جاتا ہے، وہاں تاجر بنتا ہے، ایران کا پاسپورٹ حاصل کرتا ہے، اور ایرانی پاسپورٹ پہ پاکستان کا بار بار سفر کرتا ہے، اور پاکستان میں دہشت گردی کرانے میں ملوث ہوتا ہے. پاکستان نے اس پہ بہت سارے ڈوزیئر اور شکایات ایران سے کی، لیکن ایران نے اس کو کبھی خاطر میں نہیں لایا. اور اب بھارت کے کہنے پر، ورگلانے پر، ایران نے پاکستان پر حملہ کر دیا، جو آج یا کل تقریباً ٹھنڈا ہو گیا، چونکہ چائنا اس میں کود پڑا ہے. چائنا نہیں چاہتا کہ وہ پلاننگ جو اس نے امریکہ کو ذلیل کرنے کے لیے بنائی تھی وہ فیل ہو جائے. تو اس لیے اس نے پاکستان اور ایران دونوں پہ، اور خاص کر ایران کو، یہ باور کرایا کہ آپ کی یہ غلطی ہے، آپ ہمارے اتحادی، پاکستان اور ایران دونوں ہمارے اتحادی ہیں، اور اگر آپ میں جھڑپ شروع ہوگی تو تیسری قوت بھارت اس کا فائدہ اٹھا کے پاکستان پر حملہ کرے گی. اور چائنا یہ کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتا کہ بھارت پاکستان پہ حملہ کرے، چونکہ چائنا نے پاکستان میں بہت انویسٹ کیا ہے، خاص کر یہ سی پیک کے معاملات میں، اور بھی بہت سارے معاملات میں چائنا کی انویسٹمنٹ تھی پاکستان میں. تو یہ دوستو ساری صورتحال بنی، عالمی سازش بنی. کہاں بنی؟ نئی دلی میں بنی. یہ میرا تجزیہ ہے جو میں نے نکالا ہے مختلف بین الاقوامی نیوز پیپروں سے، بڑے بڑے تجزیہ نگاروں کی گفتگو سے، اور وار یعنی جنگ کے ماہرین نے جو تبصرے لکھے ہیں ان سے یہ میں نے نکالا ہے کہ یہ سازش پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے نئی دلی میں بنی ہے. اور ہم لوگ جو امریکہ کو اپنا یار، اپنا بیلی، اپنا دوست سمجھتے ہیں، وہ اس کا ماسٹر مائنڈڈ تھا، اور اس نے نئی دلی میں بیٹھ کر بیک ڈور ڈپلومیسی کے ذریعے ایران کو ورگلایا، اور ایران نے یہ کیا. آگے دیکھیے، آج بات چیت ہو رہی ہے، ممکن ہے کہ کوئی نہ کوئی ایران اور پاکستان کے درمیان معاہدہ نکل آئے گا. بہرحال میرے اس تجزیے پہ میں آپ سے آپ کی رائے ضرور مانگوں گا. اگر آپ
مجھ سے ایگری ہیں یا ڈس ایگری ہیں, وٹ سو ایور یو آر, پلیز لیٹ می نو. تھینک یو ویری مچ. آپ کا بھائی پروفیسر مظفر مرزا.